یہ عرض کریں گے ثم ارج لوٹوں گا فاقول اور کہوں گا یا رب ما بقی فی النار الا من حفظ القرآن، اب جہنم میں کوئی نہیں بچا سوائے اس کے جس کو قرآن نے روکا ہوا جہنم میں. موحدین سارے نکل آئے، اب جہنم میں وہ ہیں جن کو قرآن نے جہنم میں روکا ہوا ہے. وجب علیہ الخلود، جن پر قرآن کی نص سے جہنم کی ہمیشہ کی واجب ہوئی. خلود جہنم میں ہمیشہ رہنا، قرآن سے ثابت ہے وہ بس باقی رہ گئے. وہ تین طرح کے لوگ ہیں، کافر کفر اکبر کے ساتھ، اور مشرک شرک اکبر کے ساتھ، اور منافق نفاق اکبر کے ساتھ. یہ کفر اور یہ شرک اور یہ نفاق اعتقادی ہوتا ہے، اعتقادی نفاق، یہ اعتقادی شرک اور کفر. کفر عناد اور شرک اعتقاد و عمل، اور نفاق اکبر. نفاق اکبر کیا ہوتا ہے؟ جس میں ظاہر کچھ اور باطن کچھ. ظاہر اسلام کی محبت کریں اور باطن کفر کا ساتھ دیں. ہم ایمان والے، ایمان لائیں، جب اپنے شیاطین کے پاس جاتے کفار کے پاس تو انا معکم، ہم تمہارے ساتھ ہیں. ان کے ساتھ ہم مذاق کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن مذاق کرے گا، اس مذاق کا ان کو جواب دے گا. تو یہ تین طرح کے لوگ باقی بچے، ایک وہ کافر جن کا کفر اکبر، اور ایک وہ مشرک جس کا شرک اکبر، جس طرح منافق جن کا نفاق اکبر.